बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और आप देख रहे हैं सईद बलोच ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और मेरे साथ हैं सईद बलोच साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं, इलेक्शन कमीशन के मामलात भी देखते हैं। सईद बलोच साहब, आज केस की समाअत थी पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के। उसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब सिकंदर सुल्तान राजा साहब, उन्होंने कहा कि आपने 5 साल में पहली दफ़ा इलेक्शन से करवाएं। एक तो 5 साल क्या सोए रहा है इलेक्शन कमीशन, और दूसरी पार्टियों के जो मामलात वो देखते हैं उनमें उनकी राय डिफरेंट होती है। लेकिन पीटीआई के जब से ये केस आया है बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि टारगेट किया जा रहा है। वकील पीटीआई के बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, उनने कहा, आपने कहा था 20 दिन में इलेक्शन कराएं, हमने इलेक्शन करवा दिए, अब आपका काम है 7 दिन के अंदर सर्टिफिकेट जारी करना, वो जारी करें। पीटीआई को का बल्ले का निशान मिल जाएगा, इंटर पार्टी इलेक्शंस को लेजिटिमेट करार दे दिया जाएगा। और जो पीटीआई का नया स्लोगन आया उससे इलेक्शंस पर क्या फ़र्क पड़ेगा? वोटर क्या ज़्यादा अट्रैक्ट होगा पीटीआई की तरफ? बहुत शुक्रिया करामत मुगल साहब। देखें, इस वक्त पूरी कोशिश हो रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीना जाए। ख़ानदान शरीफा की ख्वाहिशात पर मनोअन अमल किया जा रहा है। उनकी हर जो ख्वाहिश का वो इजहार करते हैं उसके ऊपर फौरी तौर पर अमल किया जाता है, और फिर उस अमल दरामद करके वो नताइज जो हैं वो भी हमारे सामने आ जाते हैं। और दूसरी जानिब आप देखें कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून के जो इंतखाबी निशान वाला मामला था वो भी इलेक्शन कमीशन में ज़ेर अल्तवा है। 14 जनवरी 2023 से लेकर अब तक उस केस के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फ़ैसला नहीं किया। जिस तरह का इलेक्शन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने रवां साल जून में ये जो इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर में मुनक़िद किया, उसी तरह का इलेक्शन पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी किया है। तो अगर इलेक्शन कमीशन को मुस्लिम लीग नून के इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर कोई एतराज़ नहीं है तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबात पर भी नहीं होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो एक मुश्किल है या जो एक अफसोसनाक सूरत हाल है वो ये है कि इस वक्त इस मुल्क में कोई भी चीज़ आइन और कानून के मुताबिक तो हो नहीं रही। इसलिए ये उम्मीद रखना कि अदालतें आइन और कानून की पासदारी करेंगी, आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले देंगी, या रियासती इदारे आइन और कानून पर अमल दरामद करते हुए ये मुकदमात सुनेंगे और उसके मुताबिक उसका फ़ैसला करेंगे, तो मेरे ख्याल में ये हमारी अपनी गलती है, हमारी अपनी खाम ख्याली है कि हम इस तरह की सोच रखते हैं। क्योंकि वाज़े तौर पर पूरी रियासत, पूरा सिस्टम एक सियासी रहनुमा के ख़िलाफ़ जो है वो अपनी ताकत का भरपूर इस्तेमाल कर रहा है, और तमाम वसाइल इस हवाले से इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तमाम रियासती इदारे बैक वक्त एक साथ हरकत में हैं, और उनका मकसद सिर्फ यही है कि इमरान ख़ान को जो है वो मैनेज किया जाए, इमरान ख़ान को काउंटर किया जाए, उसके बयानिए को, उसकी सियासी जमात को काउंटर किया जाए, और आम इंतखाबात से पहले उसके साथ जिस तरह की जुल्म और ज़्यादतियाँ उनके साथ हो सकती हैं वो की जाएँ। बहुत सारी चीज़ें हम गुज़श्ता चंद माह में देख चुके हैं। मज़ीद कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आम इंतखाबात से पहले हमें होती हुई नज़र आ रही हैं। पैटर्न समझने की ज़रूरत है। मुस्लिम लीग नून का ये एक ख़्याल है, उनकी एक ये राय है कि 2017-18 में जो कुछ उनके साथ हुआ, अगरचा उनके ख़िलाफ़ करप्शन जैसे संगीन इल्ज़ामात थे, पाकिस्तानी अवाम का पैसा लूटा गया, उसको बैरून मुल्क उससे जायदादें बनाई गई, जब जवाब तलब किया गया तो उसका कोई जवाब नहीं था, रसीदें नहीं थी। लेकिन जब अदालतों की जानिब से उनको सज़ाएँ दी गई तो फिर उसके ऊपर वावेला ये किया गया कि देखें जी, पाकिस्तान की अदलिया ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर हमारे ख़िलाफ़ जो है ये जुल्म और ज़्यादती की है, हमें नहल किया है, पार्टी की सदारत से हटाया है, वज़ीर आज़म की कुर्सी से हटाया है। लेकिन अब इलेक्शन जो मुस्लिम लीग नून है वो अब उनको कमअक्ली कहें या इंतकाम में वो इस हद तक अंधे हो चुके हैं कि जिन लोगों ने उनके ख़िलाफ़ ये सब कुछ किया वो आज उन्हीं के साथ मिल के वो सारा कुछ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान ख़ान के साथ कर रहे हैं। यानी जिन लोगों से उनको बदला लेना चाहिए था वो आज फिर उन्हीं की झोली में बैठे हैं। और आप देखें कि जो कुछ उनके साथ हुआ, अब वो ये चाहते हैं कि वही सारा कुछ इमरान ख़ान साहब के साथ हो, इमरान ख़ान साहब को भी नवाज़ शरीफ साहब की तरह नहल किया जाए, उनको भी मुकदमात में जेल में डाला जाए, उनको भी उसी तरीके से अदालतों के सामने पेश किया जाए जैसे नवाज़ शरीफ साहब पेश होते रहे, उनको भी उसी तरह से नहल करते हुए इंतखाबात से बाहर किया जाए। और इसके अलावा जैसे नवाज़ शरीफ साहब की नहली के बाद वो पार्टी सदारत से भी चले गए, उनकी पार्टी का जो सेनेट 2018 के सेनेट इंतखाबात थे उसमें पार्टी निशान भी चला गया। तो अब ख्वाहिश यही है शरीफ ख़ानदान की कि इमरान ख़ान साहब को भी ना सिर्फ सज़ाएँ हों, उनको पार्टी सदारत से हटाया जाए, वो हट चुके, उनसे अब इंतखाबी निशान लेने की भरपूर कोशिश जारी है।
چیئرمین کا عہدہ ایک بہانہ تھا، یہ جو بلہ ہے یہ اصل نشانہ تھا۔ اور اب آپ دیکھیں کہ جیسے ہی عمران خان صاحب پارٹی چیئرمین شپ کے عہدے سے سائڈ پہ ہوئے، انہوں نے اپنے ایک نئے امیدوار کو نامزد کیا، اس کے اوپر تمام سیاسی جماعتوں کو مرچیں لگ گئیں۔ اور اب دیکھیں کہ وہ جب چیئرمین بن چکے ہیں تو پھر انہی انتخابات کو فوراً اپنے ٹاؤٹس کے ذریعے جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں چیلنج کر دیا گیا۔ یہی اسی طرح کے انتخابات نون لیگ کے ہوئے ہیں، تو وہ آج تک الیکشن کمیشن میں چیلنج کیوں نہیں ہوئے؟ ان کے اوپر الیکشن کمیشن میں، حالانکہ وہ کیس 14 مارچ کو الیکشن کمیشن میں زیر سماعت تھا، لیکن اس وقت سے اس کو مؤخر کیا گیا، اس کو ڈی لسٹ کیا گیا، اور پھر آج تک اس کیس کو دوبارہ سماعت کے لیے لگایا ہی نہیں گیا۔ اور الیکشن کمیشن کی اس سے بڑھ کر یہ بدنیتی ہے کہ انتخابات سے 2 مہینے پہلے اچانک سیاسی جماعت کو مجبور کرنا کہ آپ انٹرا پارٹی انتخابات کروائیں، اور دیگر کسی سیاسی جماعت کو مجبور نہیں کیا جا رہا۔ جب سے یہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب آئے ہیں، تب سے پاکستان تحریک انصاف کو مسلسل ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، بار بار ان کے خلاف جو ہے وہ متعصبانہ اور جانبدارانہ فیصلے دیے گئے، اور پھر وہ فیصلے ہم نے دیکھا کہ مختلف ہائی کورٹس میں، اسلام آباد ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ اور دیگر ہائی کورٹس میں وہ فیصلے ریورس ہوئے۔ ان فیصلوں پر جو ہائی کورٹس ہیں وہ ان فیصلوں کو برقرار نہ رکھ سکیں، اتنے ناقص فیصلے تھے۔ تو اسی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کا یہ ایک موقف بنا کہ ہمیں الیکشن کمیشن ٹارگٹ کر رہا ہے، یہ الیکشن کمشنر جو ہے یہ جانبدار ہے، یہ صرف پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کر رہا ہے، اور دیگر تمام سیاسی جماعتوں کو اس نے اوپن ہینڈ دیا ہوا ہے۔ لیول پلینگ فیلڈ کا معاملہ آپ دیکھیں، پورے ملک میں پی ٹی آئی کے جلسے جلوسوں پر، ورکر کنونشن پر پابندیاں ہیں، باقی سارے جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ ورکر کنونشن بھی کر رہی ہیں، جلسے جلوس بھی نکال رہی ہیں، لیکن پی ٹی آئی والے نکالیں جلسے جلوس جو چورن وہ بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں، کرتے تو وہ جلسے ہیں لیکن وہ بند ورکر کنونشن چاہتے ہیں۔ جی وہ تو ویسے ہی ڈرے ہوئے ہیں نا، ان کی تو وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا، وہ تو چھرک چکے ہیں، جو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کے دعوے کر رہے ہیں وہ عوام میں گئے نہیں۔ دوسرا بتائیں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے نیا سلوگن آیا الیکشنز کا، کتنا پر اثر ہوگا؟ کیا موٹیویشن ڈبل ہوگی؟ کیونکہ عوام تو پہلے ریئیکشنری ہے، کتنا بڑا ووٹر ٹرن آؤٹ میں اس ایک سلوگن کا کردار ہوگا؟ میرے خیال میں پی ٹی آئی نے موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے یہ انتخابی سلوگن بنایا، اور وہ سلوگن کیا ہے؟ نظام بدلو، پاکستان بدلو۔ اور آپ دیکھیں کہ موجودہ حالات میں رجیم چینج کے بعد سے جس طرح اس جو سسٹم پہلے ہی بہت زیادہ کرپٹ تھا، لیکن جب اس کو مزید اس طرح 2 نمبری کے لیے سب سے بڑی سیاسی جماعت کو کچلنے کے لیے اس کو استعمال کیا گیا، تو یہ سسٹم مزید ننگا ہوا۔ اور جب عمران خان صاحب کو جیل میں ڈالا گیا تو وہ جو رہی صحیح کسر تھی اس سسٹم کے اندر، وہ بھی اب ایکسپوز ہو چکی ہے۔ ہمارے تمام ریاستی ادارے ہوں، ہماری گورننس ہو، بیوروکریسی ہو، عدلیہ ہو، پارلیمان ہو، اور یا دیگر جو ہمارے سیکیورٹی کے ادارے ہوں، پولیس ہو، حساس ادارے ہوں، تمام ادارے، پوری ریاست بطور مطلب پاکستان بطور ریاست وہ ناکام ہو چکا ہے، فیل ہو چکا ہے، پورا سسٹم، پورا ڈھانچہ ایکسپوز ہو چکا ہے۔ اور اس فیلئر کی وجہ سے میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف نے یہ انتخابی نشان، یہ انتخابی سلوگن جو ہے، انتخابی نعرہ یہ بنایا ہے کہ نظام بدلو، پاکستان بدلو۔ جب تک یہ نظام بہتر نہیں کیا جاتا، اس کو تبدیل نہیں کیا جاتا، اب دیکھیں نا کہ عدلیہ جیسے اس ملک میں مقدمات سن رہی ہے، انصاف کر رہی ہے، وہ ساری ایکسپوز ہو چکی ہیں۔ 9 مئی کے واقعات کے بعد جس طرح لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور عدلیہ لوگوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرنے میں ناکام رہی، میرے خیال میں اس کے بعد تو پھر ویسے ہی ان عدالتوں کو تالے لگا دینے چاہیے۔ پولیس جس نے عوام کے جان و مال کا تحفظ کرنا تھا، وہ لوگوں کے گھروں میں بغیر وارنٹ کے چھاپے مار رہی ہے، عورتوں بچوں کو ہراساں کر رہی ہے، غیر قانونی گرفتاریاں کر رہی ہے، غیر قانونی مقدمات قائم کر رہی ہے۔ آپ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ہمارے جو دیگر سیکیورٹی ادارے ہیں، الیکشن کمیشن ہے، یا اس طرح جو دیگر ریاستی جتنے بھی ریاستی ادارے ہیں، وہ مکمل ناکام ہو چکے ہیں، آئین پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ الیکشن ہونے تھے، وہ تمام ریاستی ادارے جو آئین کے تحت الیکشن کمیشن کی معاونت کرنے کے پابند ہیں، وہ اس میں ناکام ہوئے۔ تو وزارت داخلہ سیکیورٹی فراہم کرنے میں ناکام ہوئی، صوبائی حکومتیں ویسے غیر قانونی، غیر آئینی ہو چکی ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ پورا ہمارا جو ریاستی ڈھانچہ ہے، جو نظام ہے، وہ ختم ہو چکا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ 2020 میں بھی پاکستان تحریک انصاف نے سوشل میڈیا پر پورے 1 سال
یہ نظام بدلنے کی مہم چلائی تھی، اس وقت بھی صدارتی نظام کے حق میں یہ جو ہے یہ ایک منظم مہم چلی تھی، اور بار بار یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان کے لیے صدارتی نظام زیادہ سوٹیبل ہے۔ تو اب دیکھیں کہ اب انہوں نے وہی سلوگن جو ہے وہ اپنا لیا ہے کہ نظام بدلو، پاکستان بدلو۔ اگر پاکستان کو ترقی دینی ہے، اس کو گول چکر سے نکال کے کسی سیدھی سڑک پر ڈالنا ہے، ترقی کے راستے پہ ڈالنا ہے، تو پھر اس نظام کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ جب تک یہ گندا، غلیظ، گھٹیا نظام تبدیل نہیں ہوگا، میرے خیال میں نہ تو پاکستان ترقی کر سکتا ہے، نہ عوام کی حالت بہتر ہو سکتی ہے، اور نہ ہی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کچھ اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ جو انتخابی سلوگن پاکستان تحریک انصاف نے منتخب کیا ہے، یہ ملک کے موجودہ حالات و واقعات کے حساب سے بالکل جو ہے وہ درست ہے، اور آئندہ عام انتخابات میں میرے خیال میں یہ بہت زیادہ کارآمد ثابت ہوگا، کیونکہ جو کچھ عوام کے ساتھ ہو رہا ہے وہ بھی اب یہ سمجھیں گے کہ اگر ملک کو بہتر کرنا ہے تو پھر اس سسٹم کو بدلنا ہوگا، اس کے خلاف ووٹ دینا ہوگا، تاکہ پاکستان تحریک انصاف آئندہ عام انتخابات جیت کر اس ملک کی بہتری کے لیے کوئی فیصلہ کن اقدامات کر سکے۔ بہت شکریہ سعید بلوچ صاحب آپ کے تجزیے کا۔ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔